الصحابة من الجنين وتركنا من الزوج الفانية والمشاركة الإنسانية والمخصوصات الوقتية والتجربات المادية بإخبار النبي صلى الله عليه وسلم فكأنهم كانوا يعايرون الغبار ويكذبون المشاهدات. عظمة الإيمان تبشيره صلى الله عليه وسلم بالجنة المشيدة لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه. أخرج مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما في نفر فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا فأبتى علينا وخشينا أن يبتدع عدونا ففزعنا فقمنا فكنت أول من فزع فخرجت أبتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حائط من الأنصار بمن النجار فقلت به هل أجد له بابا فلم أجد فإذا ربي أدخل في جوف آية من بيت خارجة فاحتفظت فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبو هريرة فقلت نعم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما شأنه قلت كنت بين أظهرنا فقمت فأبتعت علينا فخشينا أن تبتع دوننا ففزعنا فكنت أول من فزع فأتيت هذا الحائط فاحتفظت كما يحتفظ الثعلب فدخلت وهؤلاء الناس ورائي فقال يا أبا هريرة وأتاني علي فقال اذهب من علي آتي فمن لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشر بالجنة فكان أول من لقيني عمر فقال ما أعطاني النعلان يا أبا هريرة قلت أعطاني نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثني بهما من لقيت يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشرته بالجنة فضربني عمر بيدي بين ثديي فخررت لستي فقال ارجع يا أبا هريرة فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أعجزت بالبكاء وركبني عمر وإذا هو على إثري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك يا أبا هريرة قلت لقيت عمر فأخبرته بالذي بعثتني به فضرب بين ثديي ضربة خررت لستي فقال ارجع فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عمر ما عملك على ما فعلت قال يا رسول الله بأبي أنت وأمي أبعثت أبا هريرة بنا عليك من لقي يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشره بالجنة قال نعم قال فلا تفعل فإني أخشى أن يتكل الناس عليها فخليهم يعملون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فخليهم. صحابہ کس طرح غیب پر ایمان لاتے تھے اور کیسے صحابہ نے دنیا کی فنا ہونے والی لذتوں کو چھوڑ دیا اور انسانی تجربات اور انسانی محسوسات اور انسانی مشاہدات کو چھوڑ دیا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبروں کی وجہ سے فکأنہم کانوا یعینون الغیبات اور وہ ایسے ہو گئے جیسے غیب کی باتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو یکذبون المشاہدات اور سامنے کی چیزوں کو جھٹلایا کرتے تھے غیب کی باتوں کی وجہ سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنت کی خوشخبری دینا اس آدمی کے لیے جو گواہی دیتا ہو لا الہ الا اللہ کی اس طور پر کہ اس کے دل میں لا الہ الا اللہ کی یقین ایک لا الہ الا اللہ کے الفاظ اور ایک لا الہ الا اللہ کا یقین. جس کے دل میں لا الہ الا اللہ کا یقین ہوگا تو لا الہ الا اللہ کا یقین ہر حرام سے روک دے گا اور ہر فرض پر کھڑا کر دے گا. تو اس حدیث میں ہے جو لا الہ الا اللہ کی دل سے گواہی دے گا اس کو خوشخبری دے دو کہ وہ جنت میں جائے گا. تو بعض لوگ اس سے سمجھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کی گواہی کافی ہے عمل کی ضرورت نہیں بلکہ اس حدیث میں مستحق نم بھی حاصل
کہ اس کا دل لا الہ الا اللہ کی گواہی سے اور اس کی حقیقت سے بھرا ہوا ہو، اس پر یہ وعدہ ہے، اور جس کے دل میں لا الہ الا اللہ کا یقین ہوتا ہے وہ گناہ نہیں کرتا اور وہ نیکی نہیں چھوڑتا، اور جو گناہ نہ کرے نیکی نہ چھوڑے اس کے دل جنت یقین ہے۔ مسلم میں یہ روایت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے، ہمارے اس جماعت میں ابو بکر و عمر بھی تھے رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے سے اٹھے اور کہیں چلے اور آپ کو واپس آنے میں دیر ہو گئی، ہمیں ڈر لگا کہ ایسا نہ ہو صاحب یہاں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جدا ہوئے وقت ہو گیا، کہیں کوئی دشمن تکلیف نہ پہنچا، تو ہم گھبرا گئے، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اٹھے تو سب سے پہلے میں گھبرایا اور میں نکلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں، چلتے چلتے میں انصار کے قبیلے بنو نجار کے ایک باغ کے پاس آیا اور میں اس باغ کے ارد گرد گھومتا رہا، مجھے کوئی دروازہ نہ ملا، تو میں نے دیکھا کہ ایک باہر ایک کنواں ہے اور کنویں سے پانی کی نالی بہ رہی ہے جو باغ کی دیوار کے نیچے سے گزر رہی ہے، تو میں نے اپنے آپ کو سمیٹا اور میں اس نالی سے اندر داخل ہوا، جیسے ہی اندر گیا میں نے دیکھا اللہ کے حبیب سامنے ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ نے فرمایا ابو ہریرہ ہو؟ میں نے کہا جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے فرمایا ابو ہریرہ یہ کیا، یہاں سے تم آئے؟ تو کہتے ہیں اللہ کے حبیب آپ ہمارے درمیان تھے اور آپ وہاں سے اٹھ گئے اور آپ کو آنے میں دیر ہو گئی اور ہم ڈر گئے کہ یہ آپ کو تکلیف نہ پہنچے، تو سب سے پہلے میں گھبرایا، میں یہاں آیا اور میں نے دروازہ نہ پایا، جب میں ایسے سکڑ کے آیا اس نالی میں سے جیسے لومڑی داخل ہوتی ہے اور صحابہ میرے پیچھے پیچھے ہیں، آپ نے کہا آپ وہ رہا وہ آتانی نہ لئی، اپنی دونوں جوتیاں دی اور کہا اس اب بھی نہ لیا آتین، یہ میری دونوں جوتیاں لے جا، فمن لقیت من ورائے ھذا الحائط، اس باب کے باہر تجھے جو بھی ملے گا یشہد ان لا الہ الا اللہ مستیقنا بہا قلبہ، کہ وہ لا الہ الا اللہ کی گواہی دیتا ہو اور اس کا دل لا الہ الا اللہ کا یقین رکھتا ہو تو اس کو جنت کی خوشخبری دے گا۔ تو یہ سب کون تھے؟ یہ سب صحابہ تھے، سب صحابہ تھے۔ کہتے ہیں فکان اول من لقیانی عمر، سب سے پہلے مجھے حضرت عمر ملے، اور کہتے ہیں ماں ہاتان اللہ نے یا ابا ہریرہ، ابو ہریرہ دونوں جوتیاں کہا کی، میں نے کہا ہاتان اللہ رسول اللہ، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک جوتیاں ہیں، آپ نے مجھے یہ نشانی کے طور پہ دی ہے کہ جو مجھے ملے گا لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والا دل کے یقین کے ساتھ میں اسے جنت کی خوشخبری دوں۔ حضرت عمر نے سنا اور نے کہا ابو ہریرہ لوٹ واپس، مجھے اللہ کے نبی نے بھیجا ہے۔ حضرت عمر نے کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ مجھے مارا میرے سینے کے درمیان، اور جب حضرت عمر نے مجھے مارا دبلے پتلے تھے، حضرت ابو ہریرہ بھوکے رہتے تھے دبلے پتلے تھے، حضرت عمر نے مارا تو کہتے خربت لشتی، میں گر پڑا سرین کے بل۔ کہتے جے ابا ہریرہ چل واپس، اے ابو ہریرہ واپس چل، فرج جاتی الى رسول اللہ، میں آیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، فاجشت بالبقاء، میں زور زور سے رو رہا تھا۔ ہم نے فرمایا او ابو ہریرہ اور کی بنی عمر، اور میرے پیچھے پیچھے عمر بھی، وہ میرے پیچھے پیچھے ہی آئے، اس سے کہا اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم مالا کیا آغا ہو رہا ہے، اب ہو رہا کیا ہوا؟ کہتے ہیں لکی تو عمر، مجھے عمر مل گئے اور آپ نے جو کہا میں نے ان سے کہا، تو انہوں نے میرے سینے کے درمیان ایسی مار ماری کہ میں گر گیا۔ آپ نے فرمایا اور کہا مجھ سے ارجے جا واپس، آپ نے فرمایا عمر ماں ملا کا ماں پالتا، ایسے کیوں کیا تمہیں؟
کہتے ہیں یا رسول اللہ اگر آپ بھی ابھی انت المؤمن میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو کیا آپ نے ابو ہریرہ کو اپنی جوتیاں دیکھ کے بھیجا تھا؟ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو گواہی دے لا الہ الا اللہ کی دل کے یقین کے ساتھ تو وہ اسے جنت کی خوشخبری دے؟ آپ نے کہا ہاں. کہتے ہیں عمر فلا تفعل آپ ایسا نہ کریں اللہ کے نبی فإنی اخشى مجھے ڈر ہے جب لوگوں کو یہ خوشخبری ملے گی تو لوگ اسی پہ بھروسہ کر کے بیٹھیں گے عمل چھوڑ دیں گے. فخلیم یا ملوم ان کو عمل کرنے دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فخلی ٹھیک ہے عمل کرنے دو. اللہ پاک ہم سب کو دلے ایمان کے ذریعے ایسا یقین دے کہ لا الہ الا اللہ کا یقین دل میں بس اللہ ہم سب کو شکریہ.